वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान. बात करते हैं जी, जब हम कहते हैं डिपार्टमेंट स्टोर्स की, चेन्स की, पाकिस्तान एज अ फ्लरिशिंग इकोसिस्टम फॉर द रिटेल लैंडस्केप. और पहले मुझे हमेशा लगता था, खासतौर पे वो लोग जो फ्रीक्वेंटली ट्रैवल करते हैं, कि जैसे भी बाहर टेस्को होता है, कॉस्को होता है, M&S होता है, हमारे पास ऐसी चेन्स क्यों नहीं है. एंड वी आर लिविंग इन अ टाइम एंड अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी एंटरप्रेन्योर्स आर चेंजिंग दैट. आज हम बात करेंगे एक ऐसे ही पाकिस्तान वाइड नेटवर्क की दैट इज currently operating in about 7 cities of Pakistan. और अल्हम्दुलिल्लाह इनके 24 से ज्यादा स्टोर्स हैं और फ्लैगशिप है जी. अगर आप लाहौर से वाकिफ हैं या लाहौर ट्रैवल करते हैं, इट नीड्स नो इंट्रोडक्शन एट ऑल. आई एम टॉकिंग अबाउट द अल्फता चेन ऑफ स्टोर्स. और हमारे साथ आज मौजूद हैं द CEO ऑफ अल्फता, द लार्जेस्ट चेन ऑफ डिपार्टमेंटल स्टोर्स इन पाकिस्तान, मोहम्मद शेख साहब. अस्सलाम वालेकुम. Thank you so much, Sheikh Saab, for taking out time and congratulations. Alhamdulillah, it has been exponentially growing. आमतौर पे लोग इतना aggressively networks expand नहीं करते और खास तौर पे कोविड की situation में. So how have the last few years been for Al-Fatah? सबसे पहले thank you so much for inviting me over and thank you for the kind words and Allah has been very kind. Allah का बहुत शुक्र है. The journey is an 81-year-old journey है Al-Fatah की. Al-Fatah started in 1941. टोरंटन मार्केट में शुरू किया था बाय माय ग्रेट ग्रैंडफादर. मेरे परदादा ने शुरू किया था. आई एम द 4th जनरेशन. और उससे शुरू होते ही उसके बाद फिर 1970 में वी मूव टू लिबर्टी मार्केट इन लाहौर और फिर वहाँ से कहते हैं कि रेस्ट इज हिस्ट्री. उसके बाद से फिर एक्सपेंशन की एक जर्नी रही है और अल्लाह की मदद रही है इसमें. ऑल दैट्स ऑल आई वुड से. अच्छा, जब आप इस एक्सपेंशन प्रोसेस को देखते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह यू आर द 4th जनरेशन एंड इन योर टाइम्स थिंग्स हैव रियली चेंज्ड. हम पूरी दुनिया में देख रहे हैं कि जो बड़ी बड़ी चेंज थी दे आर एक्चुअली कॉन्ट्रैक्टिंग. सो हाउ इज पाकिस्तान अ डिफरेंट मार्केट? और खास तौर पे कोविड के बाद तो लोगों ने कहा है कि जी एक्चुअल ब्रिक एंड मोर्टर के बजाय हम अपना बिजनेस ऑनलाइन ले जाते हैं. बट अल्फता इज नोन फॉर इट्स ब्यूटिफुल फ्लैगशिप स्टोर्स. तो हमारी मार्केट दुनिया भर से कैसे मुख्तलिफ है? बिल्कुल. एक तो पाकिस्तान की मार्केट में बहुत ज्यादा पोटेंशियल है. बड़ी अनटैप मार्केट है. एंड आई फील के में तो हमने अभी सरफेस भी स्क्रैच किया इस मार्केट का. तो बहुत ज्यादा पोटेंशियल थी मार्केट में. तो हमें रियलाइज हुआ कि इस मार्केट की पोटेंशियल को कैप्चर करना चाहिए. इसलिए हमने ब्रिक एंड मोटर स्टोर से एक्सपेंशन शुरू की. और बिल्कुल कोविड के बाद से हमें एहसास हुआ कि ऑनलाइन बिजनेस कितना जबरदस्त और कितना पावरफुल बिजनेस है. हमने अपनी ऑनलाइन वेबसाइट निकाली alfata.pk के नाम से और ऑनलाइन में हमने जो अनप्रेसिडेंटेड नंबर्स हमने अचीव किए उसके अंदर. और उसमें हमने प्रॉपर एक डिपार्टमेंट डेवलप किया विच कंसिस्ट ऑफ ओवर 100 पीपल नाउ एम्प्लॉयज. और उसने रियली इट वाज अ गेम चेंजर फॉर अस. और उसमें हमें रियलाइज किया कि ब्रिक एंड मोटर स्टोर का कंज्यूमर कैन बी मूव टू ऑनलाइन गिवन कि उसका एक्सपीरियंस उस तरह का हो. और हमने ऑनलाइन का एक्सपीरियंस भी बिल्कुल उसकी जो हमारी कैटेगरी की डिवीजन है बिल्कुल उसी तरह है जैसा ब्रिक एंड मोटर स्टोर की है. तो इट्स वेरी इजी टू नेविगेट. और कस्टमर की जो है क्या कहते हैं इंटरेस्ट को देखते हुए कस्टमर का जो अल्फता से इंटरेक्शन जिस तरह की उसी इंटरेक्शन को ऑनलाइन वर्चुअल लेके जाने की कोशिश है. एंड प्रोबेबली आवर कंज्यूमर्स कैन बेस्ट बी डिस्क्राइब दैट हाइब्रिड राइट नाउ. अगर आप पाकिस्तान में देखें तो शॉपिंग इज ऑलमोस्ट लाइक एन आउटडोर एक्टिविटी. पूरी फैमिली साथ जाती है. बच्चों को भी छोटी छोटी ट्रॉलीज हम पकड़ा देते हैं. एंड आई थिंक योर एड रियली मेड अ डिफरेंस फॉर अ लॉट ऑफ किड्स. इट्स लाइक अ फैंटेसी, इट्स लाइक अ ड्रीम कम ट्रू कि यार काश हम भी वासे की तरह या अहमद की तरह स्टोर में बंद हो जाएं तो अपनी मर्जी की चॉकलेट्स खाते रहे. बिल्कुल. असल में वो एड का कॉन्सेप्ट ये था कि बिकॉज अल्फता एक ऐसा स्टोर है जिसमें हमारी हमेशा कोशिश रही कि सब कुछ मिले. तो जो टैगलाइन थी सब मिलता है. और उस टैगलाइन के लिए हमने वो एड एक बनाया था कि अगर आप अल्फता में रहेंगे, अगर आप खुदा बंद भी हो जाए तो आप जो है परेशान होने की जरूरत नहीं, आप सर्वाइव कर लेंगे. तो वो इसका एक मकसद था. एक हमने ह्यूमर तरीके से किया था और बड़ी लग शुक्र इट वाज वेरी वेल रिसीव्ड. और बिल्कुल. अच्छा, जो उसमें सारी आपने वैरायटी देखी उसके बारे में एक दफा आपको बताते चलें कि फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट जिस तरह आपको पता है कि क्वालिटी क्रेडिबल इम्पोर्टेड गुड्स फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड आर अवेलेबल एट अल्फता. आप इन 7 शहरों में से कहीं पे भी हों, आप ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हैं, आप पर्सनली भी जा सकते हैं. सरगोदा, सियालकोट, फैसलाबाद, लाहौर, इसके अलावा इस्लामाबाद एंड ऑफ कोर्स पेशावर एज वेल. और खास तौर पे इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं मेबेलिन का, लॉरियल का जो कॉस्मेटिक्स हैं इस पे जबरदस्त सेल लगी हुई है. ईद इज जस्ट अराउंड द कॉर्नर. सो आप ऑनलाइन भी ये सेल की चीजें अवेल कर सकते हैं और इफ यू आर गोइंग पर्सनली तो भी आप ये देख सकते हैं. अच्छा, आई वांट टू टॉक अबाउट शेख साहब ये जो इम्पोर्ट की एक क्रेडिबिलिटी है. हमें पता है कि पाकिस्तान में देयर इज अ वास्ट नंबर ऑफ कंज्यूमर्स हु वुड लाइक टू एंजॉय दीज प्रोडक्ट्स. लोगों का एक्सपोजर भी है. लेकिन मौजूदा हुकूमत का एक फोकस रहा है इम्पोर्ट
فوڈ سبسٹیٹیوشن کی طرف. پھر کووڈ نے بھی مشکلات میں ایڈیشن کیا. تو واٹس یور فوکس ناؤ؟ آپ لوگوں کے لیے بھی مشکلات آئی ہوں گی. دیکھیے بالکل چیلنجنگ تو تھا, لیکن ہم سمجھتے تھے حکومت کا اس کے پیچھے پرسپیکٹو کیا تھا. حکومت امپورٹ کو کرب کرنا چاہتی ہے, اور جس میں کوئی برائی نہیں ہے, جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کی خان صاحب ہمیشہ کہتے ہیں, اٹ میکس لاٹ آف سینس. بالکل ہمارے بزنس کے لیے چیلنجنگ تھا, کیونکہ ہم امپورٹ ہیوی بزنس میں تھے, لیکن ہم نے اس کو سمجھا, ہم نے اس کے حساب سے چینجز کی. پھر ہم نے لوکل برانڈز کو, جو لوکل اچھا برانڈز کام کر رہے تھے, ان کو انڈکٹ کیا زیادہ, ان کو پروموٹ کیا. اس کے علاوہ ہم پرائیویٹ لیبلز کی طرف آئے. ہم نے انٹرنیشنل را مٹیریل لے کے اپنے پرائیویٹ لیبلز ڈیولپ کیے, تاکہ وہی کوالٹی کو اب لوکل پیکیجنگ کے اندر ہم سیل کر سکیں اپنے کنزیومرز کو. اچھا, یہ ضرور بتائیے گا کہ یہ لوکل اینڈ اسمال بزنسز کے لیے پرفیکٹ اپرچونٹی ہے. اف دے وانٹ ٹو پارٹنر ود اے چین لائک الفتح, آئی تھنک نتھنگ بیٹر, بیکاز صحیح لوگوں کا یہ کام ہوتا ہے کہ آپ اپنے پروڈکٹ پہ فوکس کرنا چاہتے ہیں, بٹ دا ریڈی میڈ مارکیٹ از اویلیبل تھرو یو. آئی ایم شیور کہ فوڈ بزنس میں بہت سارے لوگ اب سامنے آئے ہیں ود انوویٹو پروڈکٹس. ایبسولوٹلی, ہمیں تو اندازہ ہی نہیں تھا کہ لوکل لیول پہ اتنا زیادہ کام ہو رہا ہے اس کے اوپر. چیز ہو گئی, ڈفرنٹ جو ہے کیٹو بیکیم بگ, آرگینک فوڈز بیکیم بگ. اور پہلے شروع میں ہم دیکھتے تھے کہ اگر جن کو پکانے کا شوق ہو جی, کہ اگر آپ کو اوریگانو چاہیے, تھائم چاہیے, روزمیری چاہیے, بیزل, یہ پہلے ہم امپورٹ کر رہے تھے, اب لوکل فارمنگ شروع ہو گئی. ایبسولوٹلی. تو بہت سارا اس میں ہم سرپرائز تھے کہ لوکل لیول پہ ایسی ایسی چیزیں بن رہی تھی جس پہ ہمیں اندازہ ہی نہیں تھا, اور وہ سب لوگ کھل کے سامنے آئے, اور ہم نے ان سب کو اپرچونٹی دی. اور ہم نے پراپر, اب ایک لوکل کا ایک سیکشن ہے جس میں لوکل پروڈیوس کا ایک سیکشن ہے, جس میں سارے لوکل برانڈز اکٹھے ایک ہی شیلف پہ ڈسپلے ہیں. الفتح, اچھا, کافی چیزیں بدلی. آئی ایم شیور کہ جب آپ اس کو انویژن کر رہے ہوں گے تو لوگوں نے کہا ہوگا پاکستان از پروبیبلی ناٹ ریڈی فار اٹ. مجھے اچھی طرح یاد ہے شروع میں جب میٹ سیکشن اور پولٹری سیکشن ہوتا تھا تو لوگ کہتے تھے نہیں بھائی, ہمارے یہاں لوگوں کو عادت ہے ابھی بھی گوشت والے سے جا کے, جو آپ کا نیبرہڈ کا گوشت والا ہے, اسی سے لینے کی. واز اٹ difficult to change the behavior? Absolutely, بالکل spot on. شروع میں بالکل مشکل تھا, کیونکہ لوگوں میں ٹرسٹ نہیں تھا کہ جو ہم یہاں سے لے رہے ہیں وہ فریش بھی ہے کہ نہیں ہے, پیکج تو نہیں ہے. اس کا پھر ہم نے یہ کیا کہ ہم نے پراپر بچریز ڈیولپ کی, ان کے سامنے کٹنگ ہوتے ہوئے جب ہم نے دیکھا, ان کے سامنے جب پیک ہو رہا تھا اسٹاک, ان سب چیزوں سے کسٹمر کا ایک ٹرسٹ بلڈ ہوا. اوور دا پیریڈ آف ٹائم کسٹمر کو ریئلائز ہوا کہ زیادہ ہائیجینک طریقے سے میٹ اویلیبل ہے, جو وہ جب انہیں جو جاتے ہیں کسائی سے جو لیتے ہیں, اس میں ہائیجین کا اس طرح خیال نہیں رکھا جاتا. تو جو بڑی چینز ہیں ادھر انہوں نے ریئلائز کیا کہ وہاں پہ ہائیجین کا بہت زیادہ خیال رکھا گیا. پلس ہم سبزی پھل کے بھی اسی طرح, جیسا میٹ ہے اسی طرح پروڈیوس کے ساتھ بھی یہی تھا کہ لوگ سمجھتے تھے یا منڈی سے لیں گے یا ہم جو باہر ریڑھی سے ملتا ہے جو ہے وہی پھل جو ہے مناسب ریٹ پہ ہوتا ہے اور وہی کوالٹی کا ہوتا ہے. ہم نے ڈائریکٹ فرام دا فارم کا کانسیپٹ لے کے آئے اپنے اسٹورز پہ. ہم فارم سے ڈائریکٹلی ہم پروکیور کرتے ہیں اور اس کو جو بیسٹ پاسبل پرائسز پہ ہم ریٹیل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. سب سے اچھی چیز ہوتی ہے کہ ایک ریلیکس صاف ستھرے انوائرمنٹ میں جب آپ یہ چیزیں لے رہے ہیں. لیکن شیخ صاحب, ناؤ دا فیوریٹ پارٹ آف مائن ایز اے ایوڈ شاپر, میرے لیے بھی بڑا امپورٹنٹ ہے. آپ کا میں نے دیکھا کہ لائلٹی کارڈ پروگرام بھی ہوتا ہے اور کسٹمر سروسز. جس طرح کسی بھی ڈپارٹمنٹ اسٹور یو اسٹاکنگ سو مینی ڈفرنٹ کائنڈز آف تھنگز, آپ کے پاس ویرائٹی بھی موجود ہے. تو کسٹمر کو خوش رکھنا آج کے زمانے میں جب وہ کمپلین لے کے آتا ہے, اس پہ آپ کی ایک اوور آرچنگ پالیسی کیا ہے؟ اور دوسرا یہ کہ جو آپ کے لائلٹی کارڈز پہ لوگ پوائنٹس جمع کر رہے ہوتے ہیں, اس کے کیا فائدے ہیں؟ بالکل, دیکھیں الفتح, آئی فیل کہ ہمارے لیے ہماری جو پالیسی میں جو سب سے کامیاب پالیسی رہی کہ ہماری بڑی فلیکسیبل پالیسی ہے کسٹمر کی کمپلینس کو لے کے. وی ہیو آلویز بین ویری فلیکسیبل. ہم نے ریٹرنز ہمیشہ ایکسیپٹ کیے ہیں, ہم نے اس میں بہت زیادہ جو ہوتے انویسٹیگیٹ وغیرہ ہم نہیں کرتے. وی بین آلویز کہ ہم کسٹمر سینٹرک رہنا پسند کرتے ہیں, اور اس وجہ سے کسٹمر ہمارے پاس دوبارہ ری وزٹ کرنا پسند کرتے ہیں. اٹس اے ریلیشن شپ, اٹس اے ٹو وے ریلیشن شپ جو ہوتا ہے جس کے بغیر اب کسٹمرز کے بغیر کوئی بھی ریٹیل چین سروائیو نہیں کر سکتی. اور وہ تبھی ریلیشن شپ بلڈ ہوگا جب کسٹمرز کو اعتماد ہوگا کہ ہم یہاں سے کوئی چیز لیں گے تو ہماری بات سنی بھی جائے گی, اور اگر کوئی مسئلہ ہوا تو اس کو جو ہے پراپر طریقے سے ہمیں جو ہے ٹریٹ بھی کیا جائے گا. تو آئی تھنک یہ پالیسی کی وجہ سے ہمیں بہت فائدہ ہوا ہے, اور یہ ہم اس کو اپنی کور اسٹرینتھ بھی سمجھتے ہیں اس پالیسی کو. جہاں تک لائلٹی کی بات ہے, بالکل لائلٹی کا ہم پراپر ایک اپلیکیشن اب لانچ کرنے والے ہیں. پہلے کارڈ بیس تھی, اب اس کی اپلیکیشن لانچ کر رہے ہیں جس میں ہم آپ وہ ایپ ڈاؤن لوڈ کریں گے, اور جب بھی ہر پرچیز کے اوپر آپ نے QR کوڈ اسکین کرنا ہوگا اور وہ پوائنٹس آپ کو ملتے رہیں گے اس میں. اور بڑا یہ ون آف اٹس کائنڈ قسم کا پوائنٹس کا ماڈل ہوگا یہ.
جو ابھی تک پاکستان میں نے تو نہیں دیکھا ریٹیل چین کے اندر اس طرح کا. سو یہ آپ کے لیے انسینٹیو ہے. عید پہ جائیں, عید پہ آپ کو ڈسکاؤنٹس بھی ملیں گے, کوالٹی پروڈکٹس تو ہیں ہی, اٹس ون آف دا موسٹ کریڈیبل نیمز ان پاکستان. اور دوسرا یہ کہ لائلٹی پروگرام پلیز سائن اپ کر لیجیے, بیکاز دی ایپ از کمنگ سون اینڈ اٹس گوئنگ ٹو میک یو ایلیجیبل فار اے نمبر آف پرائزز اینڈ ونڈرفل تھنگس ٹو کم ان دا فیوچر. بہت بہت شکریہ محمد شیخ صاحب, دا سی ای او آف الفتح, ہمارے ساتھ موجود تھے. ونڈرفل نیوز. اور ایک دفعہ پھر میں آپ کو دکھاتی چلوں کہ ہمارے پاس یہ میبلن کے جو پروڈکٹس ہیں دے آر اویلیبل آن الفتح, اور اس پہ زبردست ڈسکاؤنٹس بھی ہیں. عید کی بمپر سیل بھی لگنے والی ہے, سو عید سے پہلے اگر آپ نے شاپنگ کرنی ہے سو میک شیور یو وزٹ دا کاسمیٹکس کاؤنٹر ایز ویل, بیکاز آفٹر آل میک اپ کی چیزوں کے بغیر عید بھی تھوڑی پیکی ہو جاتی ہے. اسی کے ساتھ ہم لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک. ویل بی رائٹ بیک.